السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، فنبدأ اليوم من حيث وقفنا أمس. وأخذنا أمس ما يتعلق بجهالة الراوي، فأخذنا تعريف المبهم، وكذلك أخذنا تعريف مجهول عيني ومجهول الحالي. فبعد ذلك يقول المصنف رحمه الله: ما يخرج بتعريف العدل، ما يخرج بتعريف العدل، يعني إذا عرفنا العدل وقلنا المراد بالعدل المسلم العاقل البالغ السالم من أسباب الفسق وخوارم المروءة، إذا قلنا هذا فماذا يخرج إذا اشترطنا المسلم، وإذا اشترطنا العقل، وكذلك إذا اشترطنا العقل والبلوغة، وكذلك اشترطنا أن يكون الراوي سالما من أسباب الفسق وخوارم المروءة، فماذا خرج من هذا التعريف؟ وماذا خرج بعد الاشتراط هذه الأشياء؟ فإذا اشترطنا لابد أن يكون الراوي مسلما، فخرج من هذا ماذا؟ كافر، أي الكافر والمنافق، أي لا يكون، أي لا يكون ماذا؟ أي لا يكون الراوي ماذا؟ كافرا ومنافقا. وكذلك اشترطنا الصبي، لا، وكذلك اشترطنا ماذا؟ البلوغة، أي أن يكون الراوي ماذا؟ بالغا. اشترطنا أن يكون الراوي ماذا؟ بالغا. कि जब हमने शर्त लगाई कि रावी क्या हो, बालिग हो, तो उसके फिर उससे क्या हो जाता है, क्या खारिज होता है कि वो लड़का ना हो, बच्चा छोटा सा ना हो, सभी ना हो. उसके बाद इदा इश्तरतना फिर रावी अन यकून आकिलन फखरज मिन हादा मादा अय अल्ला यकून रावी مجنونا، أي ألا يكون الراوي ماذا؟ مجنونا. وكذلك المجنون ينقسم إلى قسمين، المجنون جسكي پاگل پن ہمیشہ کے لئے ہو گئی ہو، کیا ہو؟ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لئے اس کی عقل جا چکی، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لئے پاگل ہو گیا ہو، یعنی وہ اپنی یادداشت اپنی عقل کھو چکا ہو. اور دوسرا کیا ہے؟ متقطع ہے، جو کبھی کبھی اس کا دماغ چل جاتا ہے اور کبھی کبھی وہ ٹھیک رہتا ہے، کبھی کبھی ٹھیک رہتا ہے. تو ایسا بندہ جو کبھی کبھی ٹھیک رہے گا، اس کو اس کی حدیثوں کو جب وہ ٹھیک رہے گا تب لیں گے، اور جب اس کو افاقہ ہو جائے گا تو اس کی حدیثوں کو لیں گے. لیکن جب اس کے دماغ خراب رہے گا یا وہ اپنا یادداشت ہو چکا ہوگا، اس وقت ہم اس کی حدیثوں کو نہیں لیں گے. اس کے بعد اذا اشترطنا ان يكون الراوي ماذا؟ سالما من اسباب الفسق. اذا اشترطنا ان يكون الراوي ماذا؟ سالما من اسباب الفسق، فخرج من هذا ماذا؟ البدع، اي المبتدئ، اي الا يكون، الا يكون الراوي مبتديا. وكذلك خرج الا يكون الراوي فاسقا. وكذلك خرج من هذا الضبط ألا يكون الراوي متهم بالكذب، وكذلك ألا يكون الراوي ماذا؟ كذابا، أي كذابا، أي إذا اشترطنا أن يكون صالما من أسباب الفسق، فخرج من هذا ماذا؟ كم؟ أربعة أشياء، أي ألا يكون الراوي مبتديا. فبعد ذلك نعرف من هو المبتدئ. المبتدئ هو المعتقد أو من يعتقد ما لم يكون معروفا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وممن لم يكن عليه أمره ولا عليه أصحابه. كي مبتدئ اس وقت ہم بندے کو کہیں گے، یا اس کو مبتدئ کہیں گے جو اس چیز كا
کا اعتقاد رکھے اس چیز کا خیال رکھے کہ ٹکرا شروع کر دے یا اس کا اعتقاد بن جائے عقیدہ بن جائے جو کہ نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں معروف تھی مشہور تھی نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کرنے کا حکم دیا ہے یا کرنے کے لیے کہا ہے یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ تو اس کو کیا ہے نہ اور نہ ہی ان کے اصحاب نے صحابہ کرام نے ان چیزوں کو کیا ہے یا کرنے کا حکم دیا ہے یعنی جب بندے کا اعتقاد یہ ہو جائے یا بندہ وہ چیزیں کرنا لگ کرنے لگے جن پر نہ صحابہ کرام کا عمل ہو نہ صحابہ کرام نے اس کو کیا ہے نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کیا ہے یا وہ چیزیں کرنے لگے جو نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھی نہ صحابہ کرام کے زمانے میں تھی تو ہم کیا کہیں گے اس کو مبتدع کہیں گے اور جو چیز کر رہا ہے اس کو کیا کہیں گے بدعا کہیں گے اس کے بعد کیا ہے الفاظ ماذا الراوی فاسقا فما معنى الفاسق وما المراد بالفسق الفاسق هو من عرف بارتكاب كبيرة او باصرار على صغيرة کی جو کیا ہو مشہور ہو من عرف بارتكاب كبيرة جو جس کی پہچان بن گئی ہو یا جو مشہور ہو گیا ہو کہ وہ بڑے گناہ کبیرہ کا مرتکب ہونے لگا ہے یا گناہ کبیرہ وہ کرنے لگا ہے او بھی اصرار علی صغائر او علی صغیرۃ یا صغیرہ گناہ پر اس کا اصرار ہونے لگا ہے یا مصر ہونے لگا ہے یعنی برابر لگاتار وہ صغیرہ گناہ کا مرتکب ہونے لگا ہے تو ہم اس کو کیا کہیں گے انہو فاسق وبعد ذلك يخرج من اذا اشترطنا الا يكون الراوي يعني سالما من اسباب الفسق فخرج من هذا ماذا المتهم بالكذب المتهم بالكذب کہ راوی کیا ہو متهم بالكذب نہ ہو کہتے ہیں متهم بالكذب کسے کہتے ہیں من يتعامل بالكذب ولم يعرف انه كذب او كذب على النبي صلى الله عليه وسلم کہ جو کہ عام بول چال میں لوگوں سے معاملات کے اندر لوگوں سے عام گفتگو کے اندر لوگوں کے تعلق کے وقت وہ جھوٹ بولے لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے اندر وہ جھوٹ نہ بولا ہو تو ہم اس کو کیا کہیں گے ان هذا الراوی متهم بالكذب لانه جعل يكذب في حديث الناس في معاملة الناس ولكن انه ما كذب وما كذب في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم فنقوله ماذا انه متهم بالكذب ولكن وبعد ذلك جاء ماذا الكذاب اي الا يكون الراوي ماذا كذابا فاذا اشترطنا العدل او العداله ففيه اي ان يكون سالما من اسباب الفسق فخرج منها ماذا الكذاب فنعرف ما معنى الكذاب الكذاب من كذب او كذب على النبي صلى الله عليه وسلم متعمدا ولو مره کہ کذاب ہم بندے کو کب کہیں گے کب کہیں گے کہ بندہ جھوٹا ہے یا جھوٹ زیادہ بولتے ہیں کذاب ہے جب وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و فعل کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے اندر جھوٹ بولا ہو اگرچہ وہ کتنی مرتبہ ایک ہی مرتبہ کیوں نہ بولا ہو اگر وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے اندر جھوٹ بولا اور ایک ہی مرتبہ بولا ہے تو اس کو کیا کہیں گے ان هذا الراوی ماذا کذاب ان هذا الراوی ماذا کذاب وبعد ذلك اشترطنا ان يكون سالما من خوارم المروه کہ وہ راوی جو ہو خوارم المروه سے پاک صاف ہو محفوظ ہو تو جب یہ ہم شرط لگائے تو کیا نکل جائے گا اس سے فخرج منها مخروم المروه یعنی وہ عادات یا وہ چیزیں جو کہ بندے کی مروعت کو خوارم کرنے والی ہیں چاک کرنے والی ہیں وہ بھی جب ہم راوی کے اندر شرط لگاتے ہیں کہ وہ سالم ہو خوارم مروہ سے تو خوارم مروہ نکل جاتی ہے تو یہ تھی آٹھ چیزیں یعنی اذا اشترطنا فی الراوی العدل او العدالہ او اذا قلنا ان هذا الراوی عادل او عدل فیخرج من هذا ماذا کم اشیاء ثمانية اشیاء او الاول الكافر والثاني السبی والثالث
المجنون، والرابع المبتدع، والخامس الفاسق، والسادس المتهم بالكذب، والسابع الكذاب، والثامن مخروم خوادم المروة. कहते हैं فقد خرج الاول لكفره، پہلا کیوں نکل گیا؟ اپنے کفر کی وجہ سے، کیونکہ ہم نے عدل کی تاریخ کے اندر کیا شرط لگائی ہے کہ کیا ہو مسلم ہو. اس کے بعد کہتے ہیں والثانی لی سبا، اور دوسرا کیوں نکل گیا؟ اپنے بچپن کی وجہ، مطلب بچے ہونے کی وجہ سے. کیوں؟ کیونکہ ہم نے عدل کے اندر کیا شرط لگائی ہے کہ وہ کیا ہو بالغ ہو. تو جب ہم نے بالغ کی شرط لگائی تو اس سے بچے نکل گئے. उसके बाद कहते हैं तीसरे शर्त हमने क्या लगाई, आकिलन. अदल के अंदर तीसरी शर्त हमने क्या लगाई थी कि वो आकिल हो. फखर ज मादा लिजुनून ही इदा काना मुतबिकन औ मुतकत्तिअन मुअत्तिरन फिल इफाका. तो चाहे वो मुतबिक हो, मतलब है कि हमेशा हमेशा के लिए पागल हो गया हो, और मुतकत्तिअन मुअत्तिरन फिल इफाका, या कुछ मुद्दत ठीक रहता हो फिर उसके बाद पागल हो जाता हो, या पागल रहता फिर कुछ मुद्दत के लिए ठीक हो जाता हो, लेकिन उसके इफाके के अंदर वो मुअत्तिर है, असर करने वाली है, तब भी दोनों खारिज हो जाएंगे. उसके बाद चौथा हमने क्या शर्त लगाई थी, अय्यकून सालिमन मिन असबाब अलफिस्क. तो जब असबाब अलफिस्क से वो महफूज हो, तो असबाब अलफिस्क की जब हमने शर्त लगाई अदालत के अंदर अदल रावी होने के लिए, तो उससे चार चीज़ें निकल गई कि मुब्तदे ना हो, फासिक ना हो, मुत्तहिम बिलकज़्ब ना हो, और कज़्ज़ाब ना हो. उसके बाद पांचवी जो शर्त लगाई अय्यकून अर्रावी, अय्यल्ला यकून अर्रावी औ अय्यकून अर्रावी सालिम मिन खवारिम अल-मुरुवा. पांचवी क्या है, खवारिम अल-मुरुवा के शर्त की वजह से निकल गई. उसके बाद कहते हैं मा यखरुजु बिइश्तराति ज़ब्ती. जिस तरीके से हमने अदल की तारीफ की, अदालत की तारीफ की, उसके बाद उसकी तारीफ से कौन कौन सी चीज़ें खारिज हुई, इसी तरीके से जब्त की हमने तारीफ की, जब्त को हमने पढ़ा. अब उसके जब्त की इश्तराक की वजह से, जब्त के शर्त लगाने की वजह से कौन कौन सी चीज़ें उससे खारिज होती हैं, उन चीज़ों का हम दरासा करेंगे, पढ़ेंगे. तो कहते हैं सबसे पहले चीज़ क्या है, कसरत वहम. यानी ये सारी चीज़ें जब्त के ख़िलाफ़ होंगी. यानी कि जब हम किसी रावी के बारे में कहेंगे कि ये हाफिज है, जाबित है, गोया कि वो क्या है, हर वो चीज़, जैसा कि हमने कल हाफिज की तारीफ पढ़ी, अय्यकून अर्रावी मादा यक़्दन गैर मुग़फ़्फ़ल. अय्यकून अर्रावी क्या हो, कि रावी क्या हो, चाको चौबंद हो, नशीत हो, हर वो चीज़ जो वो सुन रहा है उसको याद कर ले. बल यहफ़ मा समिअहु व युथबितुहु بحيث يتمكن من استحضار ما شاء. कि जो चीज़ें वो सुने उसको याद कर ले, उसको अपने पास महफूज रखे, और जब चाहे, जिस वक्त चाहे, जैसे चाहे, उसको अगर कोई उससे पूछता है तो उसको फौरन बतला ले जाए. तो अगर जब ये जब्त के अंदर रावी के हिफ्ज सदर के अंदर शर्त लगाते हैं, तो उससे कौन कौन सी चीज़ें खारिज होती हैं, कि रावी असहाबुल वहम में से ना हो, कसरत वहम में से ना हो. यानी कि याद किया भूल गया, यानी उसको शशोपंज में रहने लगा कि हदीस ऐसी थी, कि हदीस ऐसी थी, ये अल्फाज थे कि ये अल्फाज थे, ये रावी था कि ये रावी था. यहाँ पर क्या होगा, उसको वहम होने लगा कि यार तो भूल गया हूँ, ये था कि वो था, कि वो था कि वो था. तो क्या हो, ये सारी चीज़ें जब्त के मुखालिफ है. فخر إذا اشترطنا في الرابي الزبدي فخرج ماذا منه كثرة الوهم. كثرة الوهم كيف كتبته؟ كثرة الوهم أي أن تكثر من الرابي الرواية على سبيل التوهم. كي رابي كيا هو وهم كي وجه سے روایتیں بکثرت کرنے لگا ہو, اور اس وہم کی وجہ سے کیا ہو, وہ حدیث جو مرسل ہو اس کو موصول کر دے. یعنی کہ وہ حدیث جو اصل میں مرسل ہے, یعنی کہ تابعی ڈاٹ اللہ کے رسول روایت کرتا ہے, اب وہ کیا کرے, حق یہاں یہاں تو تابعی کیسے اللہ کے رسول ڈاٹ روایت کر سکتا ہے, یہ شان متصل تھی, صحابی کو بیچ میں لا کر کے داخل کر دے. یا کیا ہے, کوئی حدیث ہے وہ اثر ہے, موقوف ہے, یعنی موقوف سے کہتے ہیں صحابہ کرام کے اقوال افعال کو, تقریرات کو, تو کیا کرے اس کو, کہ صحابہ کرام کا قول نہیں ہے, شک ہو رہا ہے اس کو, وہم ہو رہا ہے, بس کیا کرے وہ اللہ مرفوع کر دے, یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کو منسوخ کر دے. اس کے بعد دوسری چیز کیا ہے, کثرت المخالفہ. یعنی کہ راوی, یعنی کہ اگر وہ حافظ ثابت ہوگا تو وہ دوسروں کا اپنے ساتھیوں کی
جو کہ اس کے ساتھ شریک تھے فلاں شیخ سے درس حاصل کرنے میں ان کی مخالفت نہیں کرے گا اگر وہ ضابط ہوگا اور اس کے دوسرے ساتھی بھی ضابط ہوں گے حافظ ہوں گے کہتے ہیں کثرت مخالفت الراوی لمن ہوا اوثق منه او لجمع من الثقات یہ بھی یعنی کثرت المخالفہ یہ بھی ضبط کی کیا ہے جب ہم ضبط کی شرط لگاتے ہیں اس سے خارج جاتا ہے یعنی کہ راوی جب ضابط ہوگا تو وہ دوسروں کی مخالفت کرنے والا نہیں ہوگا اپنے ساتھیوں کی مخالفت کرنے والا نہیں ہوگا کثرت مخالفت الراوی لمن ہوا اوثق منه ان روایت کا جو اس سے اثبت ہے اس سے احفظ ہے اس سے اوثق ہے یعنی ان کا حافظہ ان کا ضابطہ مضبوط ہے بالمقابل اس کے اولی جمع من الثقات یا بہت سارے ثقات روات کے اس کے بعد تیسری چیز جو کہ ضبط کے شرط کی وجہ سے خارج جاتی ہے وہ کیا ہے سوء الحفظ کہ راوی کیا ہو سیء الحفظ نہ ہو تو سیء الحفظ کسے کہتے ہیں ای اللہ یترجح جانب اصابت الراوی علی جانب خطئه بل یتساوی الاحتمالان کہ راوی کا جو درستگی ہے اور جو خطا ہے وہ دونوں کیا ہو تقریباً برابر یعنی 50-50% ہو یعنی اس کو اگر 100 حدیث یاد کرنے کے لیے دیا گیا ہے تو 50 حدیثوں کے اندر خطا کرے 50 حدیثوں کے اندر وہ ثواب ہو تو یہ خطا قابل قبول نہیں ہے تو ہم کیا کہیں گے یہ راوی سیء الحفظ ہے یعنی اس کا حافظہ درست نہیں ہے کیونکہ یہ اگر اس کو 10 حدیثیں یاد دی گئی یاد کرنے کے لیے یا 10 حدیثوں کو یاد کیا ہے تو کیا ہے یہ 5 کے اندر صحیح سنا پا رہا ہے 5 کے اندر غلطی کر رہا ہے گویا کہ یہ راوی ضابط اور حافظ نہیں ہے اس کے بعد کیا ہے کون سی چیز خارج ہوتی ہے شدید الغفلہ ای ان لا یکون لدى الراوی من الیقظت والاتقان مما یمیز به الثواب من الخطا فی مرمیاته کہ راوی کے پاس وہ چاقو چوبندی وہ نشیتپن وہ بیداری نہ ہو یا وہ اتقان نہ ہو جس کی وجہ سے اس کی ثواب کو اس کے خطا سے الگ کیا جائے اس کے ثواب کو اس کے خطا سے جو مرویات کے اندر احادیث کے اندر روایتوں کے اندر ہوئی ہیں اس کو الگ کیا جائے یعنی کہ اس کی غلطی بہت ہی زیادہ ہو مطلب کیا یعنی اس کی غلطی کیا ہو بہت ہی زیادہ ہو اس کے بعد کیا ہے کیا نکلتا ہے اس سے خارج ہوتا ہے جب ہم ضبط کا شرط لگاتے ہیں فحش الغلطی ای یزید خطا الراوی علی ثوابہ زیادتا فاحشہ یعنی کہ شدید الغفلہ کے اندر کیا ہے 75% اور 80% تقریباً غلطی ہو لیکن فحش الغلط کے اندر کیا ہے تقریباً 90-95% غلطی یعنی اس کی غلطی اس کے ثواب پر بھاری پڑ جائے اس کی غلطی اس کی ثواب پر بھاری پڑ جائے بہت زیادہ ہو اس کے بعد چھٹی چیز جو کہ ضبط کے اشتراک کی وجہ سے خارج ہوتی ہے وہ کیا ہے جہل الراوی بمدلولات الالفاظ و مقاصدها وما يعين معانيها کہ راوی کیا ہو وہ الفاظ کے مدلولات سے جاہل ہو کورا ہو اس کو الفاظ کے مدلولات کے بارے میں کہ الفاظ کے معانی کیا ہے یا الفاظ کن چیزوں پر دلالت کرتی ہے ان تمام کا اس کے مقاصد کیا ہیں ان تمام چیزوں سے کیا ہو کورا ہو اس کو اس کے بارے میں علم نہ ہو یعنی علم لغت اس کو لغہ العربیہ کے بارے میں اس کو علم حاصل نہ ہو وما يحيل معانيها اور اگر وہ روایت بالمعنی کر رہا ہے روایت بالمعنی کر رہا ہے تو وہ کون سا الفاظ وہاں پر لے کر آنا اس کے لیے مناسب ہے ان تمام چیزوں کے بارے میں اس کو علم نہ ہو حيث يتعين عند ذلك الاداء باللفظ الذي سمعه اتفاقا لئلا يقع فيه فيما يصرف الحديث عن المعنى المراد به يعني كي هو يعني جب روایت بالمعنى کر رہا ہے تو کہیں وہ دوسرے الفاظ تو نہیں سے لے کر کے آ رہا ہے جس سے حدیث کا معنی پورا کا پورا کیا ہو مختلف ہو جائے پلٹ جائے اس کے بعد جو ساتویں چیز ہے جو اشتراط و ضبط کی وجہ سے خارج ہوتی ہے وہ کیا ہے تساہل الراوی فی مقابلت کتابہ و تصحیحہ و صیانتہ کہ راوی کیا ہے تساہل برتے یعنی کہ جب وہ اپنی کوئی حدیث کی کتاب یا کوئی نسخہ یا مخطوطہ تیار کیا ہے یا اس کے پاس کوئی مخطوطہ ہے وہ اپنے شیخ سے حدیثوں کو املا کرنے کے بعد لکھا ہے تو کیا ہو یا کسی کتاب سے اصل نسخے سے شیخ کے اصل نسخے سے وہ نقل کیا ہو تو کیا ہو بعد میں اس کو جب مقابلہ کرے موازنہ کرے کہ یہ غلطی تو نہیں ہے تو موازنہ کرنے میں کیا کرے تساہلی برتے
کیا کرے تساہلی برتے یعنی کہ ہاں درست ہی لکھا ہوں گا چلو ایک صفحہ دس صفحہ چھوڑ کے کہیں گئے اسے نہیں پوری کتاب میں دس صفحہ کا موازنہ کرا مقابلہ کیا اور باقی کتابوں کا باقی صفحات کا موازنہ نہیں کیا تو کہتے ہیں تساہلی برتے تو یہ بھی اشتراط الضبط سے خارج ہو جاتی ہے تو یہ تھا آج کا درس جو کہ یعنی ما یخرج من اشتراط العدالہ ما یخرج من اشتراط الضبط ونکتفی بهذا القدر وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته